سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، گر ان کی رسائی ہے بنائی ہے۔
اب آپ ہی سنبھالے تو کام اپنے سنبھل جائے ہم نے تو کمائی سب رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے متن میں کیا شک تھا رسائی ہے صرف ان کی رسائی ہے صرف ان کی رسائی ہے صرف ان کی رسائی ہے ان کی رسائی ہے